अस्सलाम अलैकुम। सर जी ये देखें खजूर, मैंने तो ये पहली दफ़ा देखी है। इतनी बड़ी ये खजूर है कि आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि ये कितनी बड़ी है। इतने बड़े बड़े इसके पीस हैं, ये देखें। ये बहुत बड़ी खजूर है, इतनी मैंने कभी नहीं देखी। तो ये खजूर क्या है, ये मदीना शरीफ से आई है। पहली बात तो ये है कि और हमारे दोस्त हैं कानूनी टीवी के जनाब राजा साकिब साहब, उन्होंने ये भेजी है। और आपको खजूर को तो फिर वैसे भी सुन्नत समझा जाता है, तो खजूर का तो इनकार नहीं है ना। तो ये जनाब खजूर जो है ना, ये हमारे गुजरात के हैं और इस वक्त मदीना शरीफ में है। ये खालिसतन मदीना की खजूर है, इसलिए मैंने ये खाई है और खा के ज़ाहिर है उनके लिए दुआ ही निकलेगी। और हमने भी इसलिए इनको कबूल किया है कि मदीना शरीफ की खजूर से तो कोई इनकार नहीं है ना सर जी, ठीक है। वैसे मेरे जितने दोस्त होते हैं ना, पहली दफ़ा मैं उनको कहता हूँ कि नहीं सर जी रहने दें, कोई गिफ्ट वगैरह की ज़रूरत नहीं है, तोहफे की ज़रूरत नहीं है, लेकिन वो फिर भेज देते हैं बाद में इंसिस्ट करके। अभी एक दोस्त है, वो उधर कह रहे थे जी अब मैंने आपको कोई चीज़ भेजनी है। मैंने कहा नहीं भाई कोई गिफ्ट नहीं भेजना। कहता नहीं जी नहीं, ये तोहफ़ा जो है ना ये देना और लेना सुन्नत है। मैंने कहा फिर भेज दें। बहरहाल हम भी इस बात पे यकीन रखते हैं कि तोहफ़ा लेना और देना सुन्नत है। तो राजा साकिब साहब आपका हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, और जो नाजरीन कारीन देख लें उनसे भी दुआ है कि वो राजा साकिब साहब के लिए भी दुआ करें, वो मदीना शरीफ में है। तो अब आए जी, असम्बली टूटेगी या नहीं टूटेगी। लत तो टूट गई है, हुण देखो असम्बली टूटती है कि नहीं। अब इस वक्त जो है पेजा एंड मानी मुलाकात जारी है इस वक्त बिल्कुल। और जो पीटीआई के लोग हैं या फवाद चौधरी का भी आज का जो बयान है वो ये कह रहा है कि आज असम्बली लाजमी टूटेगी, दोनों असम्बलियां आज ही टूटन की। जबकि परवेज़ लाई के वो जो दोस्त हैं वो कहते हैं जो परवेज़ लाई जेड़ी वजह तो असी तेन इतमाद का वोट दिता है, ठीक है, अब इतमाद के वोट की कोई झगड़ा नहीं रहा। जब गवर्नर ने मान लिया है तो अब उसका कोई झगड़ा नहीं ना रहा। अब परवेज़ लाई कहते हैं जी उन्होंने अपने सारे काफ लीग वालों को, दोस्तों को कहा था, जब पीटीआई के भी अक्सरियत तो नहीं ना असम्बली तोड़ना चाहते। परवेज़ लाई के बकौल तो वो जनाब 99% नहीं छोड़ना चाहते। उनको परवेज़ लाई ने हलफ दिया था कि जनाब मेरे पे यकीन रखो, आप मुझे इतमाद का वोट दें, मैं असम्बली नहीं तोड़ूंगा। तो हुण दसो जी हुण की होएगा, टुटी हुई लत्त वाले का फैसला मना जाएगा या पेजे का फैसला मना जाएगा, ठीक है। पेजा भी प्यार से कहते हैं, इधर परवेज़ को सारे लाहौर में पेजा ही कहते हैं। कोई है ना कहना कि मेरा नाम मुनसिफ है, आप बेशक मुझे मुन्ना कह दें, ठीक है, ये बिगड़ा हुआ नहीं है। बहरहाल उनकी इस वक्त मुलाकात है। काफ लीग वाले परवेज़ लाई का दिल नहीं चाह रहा, बिल्कुल ही दिल नहीं चाह रहा, ठीक है। और हुण देखो कहते ने कि अंदरों इमरान खान का भी दिल नहीं चाह रहा। अब दिल के हाल तो अल्लाह ताला जानता है ना, लेकिन बज़ाहिर यही लग रहा है कि इमरान खान आज टाइम लेगा। जो इमरान खान का तरीका है ना, वो कहेगा अगले जुम्मे को देखा जाएगा जी, अगले जुम्मे को ऐलान करेंगे, तो इस दौरान कुछ हो जाएगा। पहले इसने कहा था कि हम 25 नवंबर को कहा था, फिर इसने दिसंबर की डेट दी, फिर इसने 17 दिसंबर की डेट दी, फिर इसने कोई, ये सारे ड्रामे हो रहे हैं, सारे ड्रामे हो रहे हैं। और कहने वाले ये कह रहे हैं कि जनाब कोई असम्बली नहीं टूटेगी, इमरान खान ही नहीं तोड़ना चाहता। और सर जी वो ते ड्रामे कर रहे हैं ना, नून लीग वाला नसा नसा के मार रहे हैं, नसा नसा के, ठीक है। तो ये सूरत हाल है। अब देखें आगे
کیا بنتا ہے کیا نہیں بنتا. تسی بھی کدی سیاستدان بن کے تبصرہ کر دیو کہ دسو کہ اسمبلی آج ٹوٹے گی یا نہیں, ٹوٹی ہوئی لات آج جتے گی یا پیجا جت جائے گا. ٹھیک ہے, ویسے تو کہہ رہے ہیں کہ دونوں اندر سے نہیں چاہتے, دونوں ہی نہیں چاہتے, لیکن آپ چلیں یہ بتا دیں کہ آج ٹوٹے گی یا عمران خان مزید ٹائم لے گا یا ایک اور بڑا بگ یو ٹرن لے لے گا. یہ بھی تو ہے نا, یہ بھی تو ہے. بہرحال یہ حالات ہیں, یہ واقعات ہیں. ادھر سامنے جناب وہ لوگ کٹھے ہوئے ہیں اور وہ سارے میڈیا کٹھا ہو گیا ہے کہ آج جی شاید اتوں سب تو وڈی بریکنگ نیوز آ جائے, شاید آ جائے سب تو وڈی بریکنگ نیوز. ٹھیک ہے, تو یہ صورتحال ہے. ہمارے مخبر بھی یہی کہہ رہے ہیں جو ہم کہہ رہے ہیں کہ جناب دونوں اندر سے توڑنا بھی نہیں چاہتے تے توڑنا چاہتے بھی نہیں. وہ ایک مجھے گانا یاد آ رہا ہے کہ اظہار بھی مشکل ہے, چپ رہ بھی نہیں سکتے, مجبور ہے او فاللہ کچھ کہہ بھی نہیں سکتے. گانا کسی کو یاد آئے؟ اظہار بھی مشکل ہے, کچھ کہہ بھی نہیں سکتے, مجبور ہے او فاللہ چپ رہ بھی نہیں سکتے. تو یہ جناب صورتحال ہوئی ہے. اور دوسری طرف کراچی کے حالات کے حوالے سے ابھی مصطفیٰ اور فاروق ستار اور خالد مقبول صدیقی, ان کا جناب وہ ہوا ہے, اتحاد ہوا ہے, دوبارہ متحدہ جو ہے وہ متحدہ ہو گئی ہے. پہلے یہ مہاجر تھی, اب متحدہ ہو گئی ہے. اور انہوں نے کیا دھمکی دی ہے؟ سر جی یہ نا دھمکیوں کا رواج آ گیا ہے. جیسے میں کہہ رہا تھا کہ ابھی ہمارے نا 4 دن سے ہمارا مال روڈ بند ہے, وکیلوں نے بند کیا ہوا ہے. تو میں نے کہا یہ کیسے بند ہوا ہے؟ وہ بند اس لیے ہوئے کہ دھرنے کا رواج کس نے دیا ہے. آپ دیکھ لیں 126 دن کا دھرنا کس کا ہے. تو مال روڈ بند ہے جی, جج دوسرے گیٹ سے جا رہے ہیں اور وہ چھوٹی سی وہ گاؤن پہننے والے مسئلے پہ سارا تماشا بنا ہوا ہے. اور سارے سپریم کورٹ کے صدر کو پرسوں ہمارا کٹھا کھانا تھا, کل تھا. میں نے کہا خدا کے لیے اس مسئلے کو حل کریں. تو وہ جناب وکیل گرفتاری نہیں دے رہا اور جج اس کو نوٹس واپس نہیں لے رہا. تو اس وجہ سے 4 دن سے مال روڈ بند ہے, 4 دن سے, اور کوئی نوٹس نہیں لے رہے. ٹھیک ہے, تو آج یہ جو ایم کیو ایم کے بات اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ عمران خان نے جو دھرنا اور دھمکی کی سیاست کی ہے نا, دھرنا اور دھمکی کی, ایم کیو ایم نے کہا ہے کہ ہم 15 جنوری کو الیکشن نہیں ہونے دیں گے. اتوار والے دن ہم دیکھتے ہیں کہ الیکشن کیسے ہوں گے. یہ نہیں اپیل کر رہے ہیں کہ جناب ہم آگے سپریم کورٹ میں جاتے ہیں یا ہائی کورٹ میں جاتے ہیں یا یہ وہ, ہم ہونے نہیں دیں گے, یہ کہہ رہے ہیں. یہ رویہ غلط ہے بھائی, یہ رویہ غلط ہے. یہ کوئی آمروں ڈکٹیٹروں کی زمین نہیں ہے کہ جناب آپ جو مرضی منہ میں آئے کہہ دیں. اس کے اوپر بھی اوفینس بنتا ہے. یہ دھمکی ہے, دھمکی. جیسے کوئی کسی کو کہے نا کہ میں تجھے دیکھ لوں گا, یہ ٹھیک ٹھاک دھمکی ہے قتل کی, قتل کی, زخمی کرنے کی, ہر چیز کی یہ دھمکی ہے. اس کے اوپر ایف آئی آر کٹ جاتی ہے. آج انہوں نے پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ ہم 15 جنوری کو دیکھ لیں گے, ہم ہونے نہیں دیں گے. بھائی تم کون ہوتے ہو ہونے نہیں دیں گے؟ الیکشن کمیشن نے کروانے ہیں, سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, انتظامیہ موجود ہے. اس کا مطلب ہے ہم بالکل غنڈوں کے وہ ہوں. اچھا جی, ایک فقرہ انہوں نے کہا ہے, مجھے تو ہنسی بھی آئی ہے, آپ کو بھی سنا دیتے ہیں. ایم کیو ایم نے کہا, کیا کہا ہے کہ ہم شریف کیا ہوئے, پورا شہر بدماش ہو گیا ہے. ہائے ہائے ہائے, کیا فکر ہے یار. ہم لوگ شریف کیا ہوئے, پورا شہر بدماش ہو گیا ہے. آپ بھی اس فکرے کو انجوائے کریں. بہرحال دھونس, دھمکی, دھاندلی والی سیاست نہیں چلے گی. ادارے یہاں موجود ہیں, عدالتیں موجود ہیں. جس کسی کو کوئی تکلیف ہے وہ عدالتوں میں جائے, وہ اپیلوں میں جائے, وہ عدلیہ کے پاس جائے. ٹھیک ہے, یہ قانون کو اپنے ہاتھ میں آپ نہیں لے سکتے. یہ ہونا چاہیے, قانون کو ہاتھ میں نہ لیں, انتظامیہ ایکشن کرے. ٹھیک ہے سر جی. تو یہ چھوٹی سی ویڈیو تھی. یہاں فون کے لیے ہے
0047257552. کوئی بھی قانونی مشاورت ہے MLC حاضر ہے، منصف لا کمپنی پورے پاکستان میں، پاکستان سے باہر اوورسیز کے لیے بھی، ٹھیک ہے۔ باقی گروپ انشورنس کی اپڈیٹ کے لیے بھی آپ فون کر سکتے ہیں اور قانونی مشاورت کے لیے بھی آپ فون کر سکتے ہیں، ہم آپ کے لیے حاضر ہیں، ہمارے دروازے کھلے ہیں۔ اوکے جی، دیکھتے ہیں کہ آج آپ کی پیشن کوئی سچ ثابت ہوتی ہے کہ نہیں۔ بتائیں کہ اسمبلی آج ٹوٹے گی یا ٹائم ملے گا یا نہیں ٹوٹے گی، کمنٹس کر کے بتائیں جی۔